اے دوست، شکر کر، اللہ نے تجھے مسلمان کے گھر میں پیدا فرمایا ہے اور اسلام جیسی دولت سے تجھے نوازا ہے۔ اسلام کیا ہے؟ ایک پاکیزہ اور خوبصورت مذہب ہے جس نے تجھے جینے کا ڈھنگ سکھایا ہے، خوبصورت زندگی گزارنے کا ڈھنگ سکھایا ہے۔ میرا اللہ آواز دیتا ہے، اور میرے یار کی امتی، آگے کی طرف دیکھ یا پیچھے پلٹ کر دیکھ، دنیا کے کونے کونے پر اپنی نظر پھیر کے ایمان سے بتا کہ جتنی عزت میں نے تجھے دی ہے اتنی کسی اور کو دی ہے؟ جتنا تجھے مقام ملا ہے اتنا کسی اور کو ملا ہے؟ نہیں ملا نا۔ یہ تو دنیا میں عزت اور مقام تھا جو میں نے تجھے عطا کیا ہے، جب تو مرے گا تیری عزت اس سے بھی زیادہ بڑھا دوں گا، تیرا مقام اس سے بھی زیادہ بڑھا دوں گا۔ کیا تو دیکھتا نہیں ہے کہ کوئی مرتا ہے تو اس کی لاش کتے بلے کھا جاتے ہیں؟ کیا تو دیکھتا نہیں ہے کوئی مرتا ہے تو اسے بھڑکتی ہوئی آگ کے شعلے اڑا کر لے جاتے ہیں؟ قبر میں جانے سے پہلے، مٹی میں جانے سے پہلے ہی وہ جہنم میں چلا جاتا ہے، کیا تو دیکھتا نہیں؟ لیکن اے میرے یار کے امتی، سن، یہ ہماری طرف سے تیرا ایک پروٹوکول ہے کہ جس طرح تم مٹی سے عزت سے اٹھایا گیا تھا، اسی طرح مٹی میں تجھے عزت اور وقار سے پناہ نہ دوں تو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ اے بندے، آگے کی طرف دیکھ یا پیچھے پلٹ کر دیکھ، پیچھے مڑ کر دیکھ، کبھی تو تجھے شرم آئے گی کہ تو نے ہمارے ساتھ کیا کیا اور ہم نے تیرے ساتھ کیا کیا۔ ہم نے تمہیں زندگی دی تھی اور ساتھ میں اختیار بھی دیا تھا، دو راستے دیے تھے، ایک راستہ جنت کا تھا، دوسرا راستہ جہنم کا تھا۔ تو آگے کی طرف بھاگتا رہا، میرے نبی پیچھے تیرا دامن پکڑتا رہا، تو کہاں جا رہا ہے؟ وہ آگے آگ ہے، آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں، جہنم کی آگ بھڑک رہی ہے، تو کہاں جا رہا ہے؟ جیتے جی جہنم میں جلنا چاہتا ہے، جیتے جی آگ میں بھڑکنا چاہتا ہے، وہ پیچھے پلٹ کر آ جا۔ لیکن تو پیچھے نہ پلٹا، تو آگے کی طرف ہی جاتا رہا۔ اللہ اکبر، آج تیرا آخری وقت ہے، آج تیرے لیے جہنم کے جو دروازے ہیں وہ کھلے ہیں۔